الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه کا قول ہے قرآن پاک کا جہاں مطالعہ کرتا ہوں تو ایک آیت کی کئی توجیحات اور تفسیریں سامنے آ جاتی ہے، اس میں حیرت ہوتی ہے کہ کس کو لے لوں. تو اس موقع پر فرماتے ہیں کہ اس کو میں نے اپنی عادت بنائی ہے. اللهم يا معلم إبراهيم علمني ويا مفهم سليمان فهمني. اللهم يا معلم إبراهيم علمني ويا مفهم سليمان فهمني. صوفیاء کا کہنا یہ ہے کہ جیسے عام مفسرین تو کہتے ہیں کہ بارش سے بادلوں سے پانی ہم اتارتے ہیں اور اس سے مختلف قسم کے پھل پیدا ہوتے ہیں، فصلیں پیدا ہوتی ہیں، وہ یہی تفسیر کرتے ہیں. لیکن صوفیہ کی تفسیر، علی المحائمی جس کی تفسیر الرحمن ہے انہوں نے یہ تفسیر کی ہے کہ ماء حیات اور آب حیات جو کہ قرآن پاک ہے اس کو ہم نے یہ ہے کہ آسمان سے اتارا ہے اور اس کو اتار کر کے اس سے مختلف قسم کی پھل اس آب حیات سے، اس ماء الحیات سے مختلف قسم کی پھل ہم نے اس سے تیار کیے. فَأَخْرَجْنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا مختلف قسم کے ان کے پھل ہے. وہ پھل ہے صرف کا، نحو کا، بلاغت کا، فقہ کا، اصول فقہ کا. منطق کا نام لیتے ہوئے تھوڑا سا ڈر لگتا ہے. صرف ہے، نحو ہے، بلاغت ہے، فقہ ہے، اصول فقہ ہے، حدیث اصول حدیث، یہ سب کے سب مختلف الوانو، یہ وہی پھل ہے جو قرآن پاک ہی سے سب کا یہ ہے کہ سب ہی قرآن سے حاصل شدہ ہے. باقی وہ جو شعر ہے کہ جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال، مولانا مناظر حسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے احاطے دارالعلوم میں بیتے ہوئے دن، جو دارالعلوم دیوبند میں علامہ انور شاہ کشمیری اور حضرت اقدس شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ ان کے ساتھ یہ ہے کہ جو انہوں نے تعلیم حاصل کی دیوبند میں، تو اس کی رویداد انہوں نے لکھی ہے. شاہ صاحب کے حوالے سے یہ نقل کیا ہے اس لیے میں جرات نہیں کر رہا ہوں. شاہ صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ جمیع العلم فی القرآن لیکن تقاصر عنہ افہام الرجال، یہ کسی غبی کا شعر ہے، یہ کسی ذکی اور کسی ماہر شریعت کا شعر نہیں ہے، یہ کسی غبی کا شعر ہے. اس غبی نے اس کو کہا ہے، یعنی العلوم التي لا تتعلق بالقرآن وبالسنة، جن کا تعلق قرآن و سنت سے نہیں ہے، ان کو ان کے استنباط اور ان کا ماخذ وہ قرآن پاک، اس کی ضرورت کیا ہے. طنطاوی نے جب اپنی تفسیر لکھی الجواہر، اس میں کھینچا تانی کر کے سائنس کے بہت سے اصول اور تجربیات کو انہوں نے قرآن سے ثابت کیا، اور جہاں ثابت نہ ہو سکے تو کچھ محذوف عبارتیں نکال کر کے، محذوف عبارتیں نکال کر کے، ہیرا پھیری کر کے ان کو ثابت کرنے کی کوشش کی. الجواہر تفسیر آپ کو ملے گی 20-22 زخیم جلدوں کے اندر. حضرت علامہ بن نوری رحمۃ اللہ علیہ سے ان کی ملاقات ہوگی تو انہوں نے کہا کہ میں نے اس قسم کی تفسیر لکھی ہے اور میں نے کوشش کیا کہ سائنس کا ماخذ اور مصدر اور مرجع وہ قرآن پاک ہے. تو حضرت بن نوری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ میں نے آپ کی اس تفسیر کا مطالعہ کیا ہے. کہا کیسے مطالعہ کیا؟ کہا کہ میں نے 2 صفحہ اس کا پڑھ لیا ہے اور 2 صفحہ سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ آپ کا رخ کس طرف ہے، آپ کہاں جا رہے ہیں. کہنے لگے کہ کس طرح؟ تو حضرت اقدس علامہ بن نوری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ میں نے 2-3 صفحہ پڑھا ہے،
اس سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ آپ سائنس قرآن سے ثابت کرنا چاہ رہے. ٹھیک ہے, بہت سی چیزیں ثابت بھی ہے, لیکن یہ کہ جہاں آپ سے بات بن نہیں پائی ہے تو وہاں آپ نے یہ کیا کہ کچھ محذوف عبارتیں نکال نکال کر کے قرآن کو سائنس کے اصولوں کے تابع بنا دیا. اے کاش کاش کہ آپ سائنس کو قرآن کے تابع بنا لیتے. اور سائنس تجربیات کا نام ہے, روز بروز تجربیات میں تبدیلی آتی رہتی ہے. لاؤڈ اسپیکر کو کسی زمانے میں سائنسدانوں نے کہا کہ اس سے جو آواز آتی ہے یہ آواز, یہ ٹکراؤ ہے, یہ اس بندے کی آواز نہیں ہے, اس کا ٹکراؤ. جیسے آواز باز گشت کا جو پہاڑ ہوتے ہیں, ہمارے ہاں وہ آواز باز گشت والے پہاڑ بھی ہیں. اب آب اٹک والوں کا کیا کہیں, آپ کے یہاں اس قسم کے پہاڑ نہیں ہیں. تو اس میں ہم یہ کرتے ہیں, ہم جو بچے تھے تو ہم یہاں سے یہ کہ کوئی بات کر دیتے تو مولانا اسماعیل صاحب کچھ دیر کے بعد, دو تین سیکنڈ کے بعد پھر اس کا جواب آتا, اسماعیل. تو تھوڑی دیر کے بعد پھر آئے اسماعیل. تو وہ جو کہتے ہیں کہ آواز ٹکراؤ کر کے, اس میں ہوا مکیف بھی سوت ہو کر جا کر کے ٹکراتا ہے, کانوں سے ٹکراتا ہے, یہاں پہاڑ سے ٹکرا کر کے اس کا جواب واپس آپ کو ملے گا. تو اس میں یہ ہے کہ سائنسدان کہتے تھے کہ یہ اس کی بندے کی اپنی آواز نہیں ہے, یہ اس کا چربہ ہے, اس کا فوٹو کاپی ہے. اس لیے تبلیغی جماعت والوں کو اللہ جزائے خیر دیں, انہوں نے احتیاط برتا. وہ اذان بھی اس پہ کبھی کبھار اذان تو دیتے ہیں, لیکن نماز تبلیغی جماعتوں کو میں نے دیکھا کہ کبھی اس پہ نہیں پڑھا. پتہ نہیں آج کل کیا آپ کا اصول ہے, لیکن بہت زمانے تک ہم نے دیکھا کہ علماء نے اس کو تو لے لیا لیکن احتیاطاً تبلیغی جماعتوں نے اس کو نہیں لیا. پھر اس کے بعد آگے چلتے چلتے اب وہ تحقیق غلط ہو گئی. اب کہتے ہیں یہ بندے کی اپنی آواز ہے, بندے کی اپنی آواز ہے. اب شاید تبلیغ والوں نے رجوع کیا, ان کو رجوع کرنے کی ضرورت کیا ہے. برحال یہ سلسلہ. تو حضرت اقدس مولانا بنوری رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ آپ نے کوشش کی ہے اور عبارت نکال کر کے سائنس قرآن کو سائنس کے تابع بنایا. کل سائنسی تجربیات وہ غلط ہوں گے تو لوگ کہیں گے کہ قرآن بھی غلط ہے, قرآن بھی غلط ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ وہ علوم, العلوم التي لا تتعلق بالقرآن وبالسنت وبالآخرت, آخرت کے ساتھ ان کا تعلق نہیں ہے, اس کی کوئی ضرورت نہیں. لیکن صوفیہ کہتے ہیں کہ الم ترن اللہ انزل من السماء ماء, اس آب حیات کو ہم نے اتارا, یہ اصل دنیا اور آخرت کی یہ کہ آب حیات ہے. اور اس فاخرجنا بھی ثمرات مختلف الوانها, اس سے مختلف قسم کے پھل, صرف نہ بلاغت فقہ اصول فقہ حدیث اصول حدیث, وہ علوم جو ترجمہ قرآن میں, تفسیر قرآن میں اور قرآن و سنت کے افہام اور تفہیم میں مددگار اور معاون ہے, یہ سارے علوم ان کا مرجع اور ان کا مصدر اصل قرآن پاک ہے. ساتھیوں سے میری گزارش ہوگی کہ جس کو جس فن سے مناسبت ہے, ویسے جس کو جس فن سے بھی مناسبت ہے اس فن میں آپ دلچسپی لے لیں. اصطلاحات سے واقفیت تو ضروری ہے لیکن اللہ آپ کا بھلا کرے, یعنی جس فن سے آپ کو آپ کی دلچسپی ہے اس میں آپ اسپیشلسٹ بنیں. درس تدریس کا موقع جن ساتھیوں کو اللہ پاک نے دیا ہے وہ خدا کا شکر ادا کریں, اور درس تدریس جن کے سامنے نہیں ہے وہ ساتھی علماء کے ساتھ مدارس کا ساتھ ان کا تعلق, مسجدیں اگر آپ کے پاس ہیں, قرآن پاک میں محنت کریں. ترتیب سے قرآن پاک کا مختصر, میں کراچی میں کچھ ساتھیوں کو دیکھا ہے, چند سال سے انہوں نے شروع کیا ہے, باہر بھی ہم جاتے ہیں, میں خود یعنی ساتھی بلاتے ہیں, ہمارے شاگرد ہیں لیکن شاگرد بہت آسمانوں پہ پہنچ گئے, استاد بدبخت نیچے اسی طرح زمین پہ پڑا ہوا ہے. تو بہت سے شاگرد ہیں ہمارے, وہ ماشاءاللہ ایک ترتیب ہے ان کی, اور اس ترتیب میں مسجدوں میں انہوں نے یہ کہ دو سال میں, تین سال میں پورا قرآن پاک کی یہ کہ ترجمہ اور تفسیر عوام کو جو آپ سمجھائیں گے. تفسیر عثمانی بہترین چیز ہے, سبحان اللہ بہترین چیز ہے, اسی کو آپ بیان کر دیں گے. اور یہ ہے کہ ہدایت القرآن حضرت اقدس مفتی صاحب نے لکھی, مفتی سعید پالم پوری رحمۃ اللہ علیہ نے. اگر آپ حضرات یہ کہ اجازت دے دیں تو میں یہ کہہ سکتا ہوں تفسیر القرآن بالحدیث انہوں نے کی ہے, اور حدیث پر بھی اس کی نگاہ ہے, اور وہ رتب و یابس جمع نہیں کرتا. انسان انسان ہے, لوگ بخاری کو بھی نہیں چھوڑتے نا, امام بخاری کہتے کہ بندر بندری کو دیکھا, وہ آپس میں انہوں نے گڑبڑ کر دیا, ٹک ٹک کر دیا, بندر بندر نے بندری کے ساتھ گڑبڑ, یہ بخاری میں ہے, بندر بدری کے ساتھ, پھر اس کے بعد لوگ جمع ہو گئے, اور لوگ جمع نہیں ہوگئے بندر جمع ہو گئے, انہوں نے سنسار کیا ان کو. تو اب یہ مصر کے اندر ایک مستقل فتنہ چل پڑا ہے مصر میں اور ادھر ادھر فتنہ, کہ بخاری کی فقاہت یہ کہ بندروں کو قرآن و سنت کا مکلف بنا رہا ہے, جبکہ ثقلین تو جنات اور انسان ہیں, ثقلین تو یہی جنات اور انسان, لیکن بندروں کو یہ مکلف. تو ایک مستقل اب فتنہ ہے
کہ بخاری کی فقاہت کا حال یہ ہے. یا یہ کہ جیسے کہ اللہ فاتو ہر سکوں کے تحت انہوں نے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرجو تفسیر جو نقل کی ہے, لوگ کہتے ہیں کہ اے کاش ہے افسوس کہ بخاری ان چیزوں کو نقل نہ کرتے. تو بخاری کو بھی لوگوں نے نہیں چھوڑا, ترمذی کو بھی نہیں چھوڑا, نسائی ابو داؤد ابن ماجہ کو بھی نہیں چھوڑا, نبیوں کو بھی نہیں چھوڑا. تو یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے کسی مفسر کو کون چھوڑے گا. میں ساتھیوں سے عرض کر رہا تھا کہ دیکھے کہ نبی کے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے, کہہ رہے کہ یہ نبی ناورد ہے اور اس کے انسین کے اندر ادرت کی بیماری پھولے ہوئی ہے. یہ تو بخاری میں روایت موجود ہے. یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا, یعنی مما عابوا وطعنوا فیہ, جو انہوں نے طعن زنی کی, جو عیب جوئی کی, اللہ نے اسے پاک کر دیا اس کو. تو یہ اس سے تنقید سے تو کوئی بچا نہیں ہے, اور میرے پاس تفصیل نہیں ہے ورنہ میں آپ کو بتا دیتا کہ حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنی تنقیدیں ہوئی, اس زمانے کے منافقین نے کتنی تنقیدیں کی اور لوگوں نے اللہ کو بھی نہیں چھوڑا. یہ تو ایک الگ مسئلہ, لیکن تاہم تفسیر عثمانی بہت بہترین چیز ہے. عوام کے سامنے آپ اسی کو بیان کریں گے ہدایت القرآن, لیکن آپ کی اپنی استعداد اگر بن جائے, چونکہ اور درس تدریس کا موقع نہیں ہے, آپ کی اپنی استعداد بن جائے تو اس کے لیے آپ عربی تفاسیر کا ضرور دیکھیں گے. لیکن ظاہر ہے کہ اتنی طویل چیزیں ان کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہلکے خدا کے سامنے دو بندے اگر مل جائیں ترجمہ قرآن ہے کہ آپ بیان کریں. حضرت اقدس مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا منظور محمد منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ, ہمارے پاکستان میں چار پانچ منظور ہیں, ان سب وہ منظور احمد ہے, اور محمد منظور یہ آپ کے ہندوستان کے الفرقان والے ہیں, اس لیے تھوڑا سا قلب ہے. تو مولانا محمد منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بہت کچھ منفی خبریں بھی لوگوں نے پھیلا دی, لیکن کسی اجلاس میں, تین دن کا اجلاس تھا, میں ساتھ رہا. رات کو جب 11 بجے کے بعد یا 10 بجے جلسہ ختم ہوتا تھا اور ہم دونوں ایک کمرے میں, ہمارے لیے پلنگ اور گدے انہوں نے رکھے, تو ہم سو جاتے اور بتی بند کر دیتے. آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ کے بعد دیکھتے کہ مولانا عبید اللہ سندھی آہستہ آہستہ نیچے آ کر کے فرش پہ سو جاتے تھے. تین راتیں اس طرح میں نے دیکھی, پہلے تو وہ بھی پلنگ پر اور گدے پر سو جائے, میں بھی سو جاؤں, اور اس کے بعد پھر آ کر کے آدھا پونا گھنٹے کے بعد نیچے آ جائے, اور پھر پاؤں پھیلا کر کے نہیں سو رہا بلکہ سکڑ کر کے, پاؤں کو سمیٹ کر کے سو رہا. اور تیسرا یہ ہے کہ 2 گھنٹے کے بعد 2.5 گھنٹے کے بعد اٹھے, جا کر کے وضو بنا کر کے پھر چوری چھپ کے سے ایسے آہستہ آہستہ آ کر کے, یہ کہ آپ نماز پڑھتے ہیں 8 رکعت, لیکن روتے ہوئے میں نے اس کو دیکھا کہ وہ روتے کنٹرول کرتے کہ آواز میری نہ نکلے, لیکن میں سنتا تھا کہ آپ رو بھی رہے. تو میں نے کہا کہ آپ کے بارے میں منفی باتیں تو میں نے بہت سنی ہیں, لیکن آپ کے اعمال یہ ہے, اللہ کے لیے آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہے. کہہ لگے کہ منظور ہمارے شیخ نے جو ہے نا, شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ, یہ محمود الحسن نہیں ہے, ابو داؤد وغیرہ پر محمود الحسن لکھا ہوتا ہے, دونوں مفتی محمود حسن بھی گنگوئی محمود حسن ہے, یہ بھی محمود حسن ہے, محمود حسن ابن ذوالفقار علی دیوبندی, یہ تو دیوبند کے مولانا قاسم صاحب, ان کو پتہ ہوگا زیادہ. فرمایا کہ ہمارے استاد نے ہمیں راحت پسندی سکھائی نہیں ہے, گدوں پر سونے والے, پلنگوں پر سونے والے, وہ کبھی دشمن کے مقابلے میں پہاڑوں پہ نہیں نکلے گا, وہ کبھی یہ کہ روکی سوکی پر گزارا نہیں کرے گا, اس لیے میں گدوں پر سونے کا عادی نہیں ہوں, شیخ الہند نے ہمیں اس سے منع کیا ہے. اجازت ہے, شرعاً اجازت ہے, لیکن یہ بڑوں کی باتیں ہیں, چونکہ وہ احتیاط اور تقوی اپنا رہے, فتویٰ کے اعتبار سے مفتی آپ کو اجازت دے گا, یہ احتیاط اور تقوی کی بات ہے. جیسے حضرت عمر شربت کی گلاس لے لی, ایک گھونٹ پی لیا اور واپس کر دیا, فرمایا کہ نہیں پیتا ہوں, اس لیے کہ قیامت کے دن کہیں ایسا نہ کہا جائے کہ عمر اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستمتعتم بها فالیوم تجزون عذاب الہون, تم لوگوں نے مزے تو دنیا میں لیے, تو اس لیے میں اپنے یہ جو مزے ہے دنیا میں نہیں لے رہا ہوں, آخرت کے لیے اسٹاک کر رہا ہوں. تو کہا کہ میں اس لیے نہیں سوتا گدوں پر کہ تاکہ یہ عادت پڑے گی, پھر ہم دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے, باقی ابتدان آدھا پونا گھنٹے کے لیے میں اس لیے سو جاتا ہوں تاکہ آپ کو میری وجہ سے تکلیف نہ ہو, مجھے یقین ہو جاتا کہ آپ کی آنکھ لگ گئی اور آپ نیند میں چلے گئے, اس لیے میں نیچے آتا ہوں. حضرت پاؤں پھیلا کر کے نہیں سو رہے, کہنے لگے یہ دنیا عارضی ہے, پاؤں پھیلانے کی جگہ آخرت ہے, وہاں مزے لے لیں گے, مزے سے سو جائیں گے اور مزے سے آرام کریں گے. یہ پاؤں پھیلان اور پھر یہ رونا دھونا ہے. کہنے لگے کہ منظور یہ سمجھو کہ جو انسان چاہے کہ میں اللہ کا قریبی بن جاؤں
تو فرائض سے ہٹ کر کے فرائض خمسہ سے ہٹ کر کے تہجد کا اہتمام کرے گا انشاءاللہ وہ اللہ کا مقرب بنے گا اور اس کے علوم کے اندر برکت بھی ہوگی. جو بات میں آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں وہ چوتھی بات ہے. میں نے کہا کہ میں نے علمی سوالات بھی آپ سے بہت کیے اور میں نے بہت کچھ پایا ہے, لیکن یہ بتاؤں کہ یہ علم کہاں سے آپ کے پاس آ گیا؟ اس قسم کا سب دیوبند میں پڑھتے ہیں اور سبھی شیخ الہند کی بہت بڑی تعداد ہے شاگردوں کی اور بہت کچھ ہے, لیکن آپ کے علم کے اندر یہ پختگی کہاں سے؟ تو فرمانے لگے کہ منظور میں نے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے علوم الاسرار اور رموز جو حجت اللہ البالغہ ہے اور یہ کتابیں, ان کتابوں کا میں حافظ ہوں, یہ میں نے خوب پڑھایا ہے اور خوب یہ ازبر منطق و معقولات کا میں ماہر ہوں, لیکن میں نے اپنی محنت کا مرکز قرآن کو بنایا ہے. جو کچھ میرے علم کے اندر یہ پختگی ہے یہ سب کچھ قرآن ہے. میں بار بار تفسیر بار بار تفسیر بار بار تفسیر, اور آپ کو اگر یہ ہے کہ علم ہو, حضرت اقدس عارف باللہ مولانا احمد علی لاہوری آپ کے سوتیلے بیٹے ہیں, ان کی جو تفسیر یا ان کا یہ خلاصہ وہ سب ہی عبید اللہ سندھی کے ہیں. اور مولانا محمد, میں چونکہ سندھی بولتا بھی ہوں, تقریر بھی کرتا ہوں, پڑھتا بھی ہوں, مولانا محمد ان کے خاص شاگرد ہیں, بہت بڑے محدث گزرے, بہت بڑے فقیہ ہندوستان کے, وہ بھی اس قسم کی چیزیں نقل نہیں کرتا. بعض چیزوں میں حضرت سندھی رحمۃ اللہ علیہ کے لوگوں نے بدنام بھی کر دیا کہ وہ نزول عیسیٰ کے منکر ہیں, حیات عیسیٰ کے منکر ہیں, یا یہ کہ اس کی خیالات فاسد قسم کے ہیں. یہ وہ موسیٰ جار اللہ سے آ گیا. موسیٰ جار اللہ خود ایک متجدد یہ کہ جدت پسند انسان تھا, اس کی تفسیر انہوں نے عربی میں لکھی تھی جو وہاں سے افغانستان سے چھپتی تھی. میرے پاس وہ تھی, آج کل مجھے کتب خانے میں مل بھی نہیں رہی, یہ سب اسی کی وجہ سے. خیر جیسے بھی ہو اختلاف تو ہوگا. انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ میرے پاس علم ہے یہ قرآن پاک ہے, اس لیے جن ساتھیوں کو درس تدریس کا موقع نہیں ہے وہ درس قرآن اپنا سلسلہ جاری کرے, اور اگر یہ نہ ہو تو پھر یہ ہے کہ آپ مطالعہ کریں, مطالعہ کر کے اور چیدہ چیدہ باتیں آپ لکھیں. کون ہے اٹک والوں کو کیوں اردو نہیں آتی؟ اردو گھر کی ان کی لونڈی ہے. یہ ہندوستان والوں کو اردو نہیں آتی, ہم لوگ تو بلوچ لوگ ہیں, ہم لوگ اردو کا ستیہ ناس کرتے. کبھی بھی بلوچ اگر بڈھا بھی ہو جائے نہ مر بھی جائے, لیکن بلوچ کی اردو صحیح نہیں ہوگی. بلوچ کی اردو سے یہ ہنکو والے جو بولے آئے تو رحمان بیٹھے ہوئے, یہ غضب کی ان کی اردو ہوتی ہے. یہ اٹک والے آپ کی بہترین اردو ہے, فیصل آباد والے, پنجاب والے, ان کی اردو آپ بہترین اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں, عربی میں بھی لکھ سکتے. باقی ہندوستان والے, گجرات والے, ڈھابیل والے, سہارنپور, سورت والے, اردو تو ان کی گھر کی لونڈی ہے, ان کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو آپ تصنیف و تالیف کا کام کریں. ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اگر آپ چاہیں کہ کبھی بھی نہ مریں, آپ کا تذکرہ ہمیشہ رہے, تو تصنیف و تالیف. ساتھ ہی اپنے یہ ہے کہ جو کچھ آپ اپنے مطالعے سے حاصل کرتے اس کو جمع کریں. میں ویسے بھی نالائق ہوں, مجھے نہ اردو آتی ہے نہ صحیح یہ لکھنا وکھنا نہیں آتا. اب شاگرد انہوں نے ہزاروں شاگرد ہیں, ہزاروں شاگرد انہوں نے ہزاروں تصنیفیں کی ہیں سب, لیکن یہ کہ جب لوگوں کا نام لیتے تو میں شرم کے مارے جو ہے نا بات ٹال دیتا ہوں, دوسرا موضوع کوئی شروع کر لیتا ہوں. اس لیے کہ نہ مجھے لکھنے کا طریقہ آتا ہے نہ بولنے کا طریقہ آتا ہے, لیکن ایک اللہ کی بڑی نعمت ہے, ساتھ ہی اس کا اہتمام کریں. رفاہی کاموں میں بھی, رفاہی کاموں میں بے کس, بے سہارا, یتیم, یتامہ ہے, آپ اپنے علاقے کے لیے, علاقے کے جو آپ کے اللہ قبل کے غریب طبقہ ہے, مفلس طبقہ ہے, ہندوستان والوں کو اللہ جزا خیر دے, وہ بھی بہت کچھ کر رہے ہیں. ہمارے بھائی مولانا قاسم بیٹھا ہوا ہے, دیگر ساتھی سارے کے سارے, وہ جہاں تک رفاہی کاموں میں بھی آپ یہاں کے مسلمانوں کے دکھ میں, درد میں, مصیبت میں ہر طرح آپ شریک ہوں گے. انک لتصل الرحم و تحمل الکل و تقسب المعدوم و تقسب المعدوم و تقر ضیف و تعین علی نوائب الحق, یہ سارے کے سارے یہ علم رفاہی کام ہے, یہ سب کے سب رفاہی کام ہے. اور اس میں اس جگہ پر نہیں, دوسری جگہ پر ہے. اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اذن لا یضیعک اللہ سبحانہ و تعالیٰ, جب آپ کے اندر یہ کمالات ہیں, لوگوں کے دکھ میں, درد میں, مصیبت میں آپ شریک ہے اور ہر طرح سے ان کی غمی میں, آپ جیسے ان کو خدا کبھی ضائع نہیں کرے گا, انشاءاللہ آپ حضرات بھی ضائع نہیں ہوں گے. اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں. آپ سے تو میں نہیں کرتا, میرے پاس ہوتے ترجمہ میں 1500-2000 ساتھی ہوتے ہیں, اور اس میں دور حدیث میں بھی 500 سے کچھ اوپر, ان کو میں بخدا ہر ہفتے میں کہتا ہوں یار دو رکعت نفل پڑھا کروں, اور یہ کہ چلتے پھرتے درود کا اہتمام کروں, اور اللہ سے مانگو کہ اللہ ہمیں میدان دے دو, بس. ساتھ ہی اس کا بھی اہتمام کریں, خدا سے مانگے کہ پروردگار کتابوں سے کیوں کٹ گئے, کتابوں سے کیوں کٹ گئے,
اور درس و تدریس سے کیوں کٹ گئے, اللہ ہمیں کسی طرح جوڑ دے. نبی بھی اس میدان کا محتاج ہے. علم آپ نے حاصل تو کر لیا, اس کی کاشت کہاں کرو گے؟ آپ کے پاس یہ بیج ہے, اس کی کاشت کہاں کرو گے؟ رب اشرح لی صدری بالوحی وبالعلوم السماویہ, علوم سماویہ سے میرے سینے کو کھول دے. سینے کھل جاتے ہیں علم سے. افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربی, نور اسی سے حاصل ہوتا ہے, سینہ اسی سے کھل جاتے ہیں. لیکن اس کو کہاں کس تک پہنچاؤ گے؟ اس لیے فرماتے ویسر لی امری, ویسر لی امر تبلیغ, میدان مجھے دے دو. میدان خدا کسی کو دے دے, اور میدان جب نہیں ہے تو فرماتے کہ جاؤ اذهب الى فرعون انه طغى, فرعون اور اس کی جو چماچی میں ہے اس کے لوگ ہیں ان کو تبلیغ کرو. اننا نخاف ان يفرط علينا او ان يطغى, ہمیں ڈر ہے, ہمارے لیے میدان موافق نہیں ہے, راستہ ہموار نہیں ہے, ہمیں ڈر ہے کہ وہ ہم پر جھپٹ پڑے گا. لیکن یہ ہے کہ وہ آپ تہجد بھی پڑھیں گے اور آپ یہ ہے کہ دعا بھی کرتے رہیں گے اللہ کی طرف, تو پھر یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ اعلان بھی آپ کے ساتھ ہوگا, لا تخافا اننی معکم اسمع و ارى. یہ نبی نے یہ ہے کہ اللہ کو منوایا. میرے ساتھیوں کو کل میں نے بتا دیا, یہ حضرت مفتی صاحب یہ بھی گوگل موگل کی اس کی تحقیق یہ کہ یہ فرعون ہمارے بلوچستان کا تھا, بلوچستان سے چلا, اور یہ جو کوئٹہ سے اس طرف لسبیلا تک یہ جو پورا علاقہ ہے جس میں کلات بھی ہے, سوراب بھی ہے, خوزدار بھی ہے, یہ علاقے ان کو توران کہا جاتا تھا. تو بعض لوگ لکھتے کہ توران کہتے, توران تو یہی ہے, اور بعض یہ کہ آپ کو گوگل بھی ملے گا کہ خوراسان کا, خوراسان بھی وہ ایران خوراسان یہ سب کچھ ہماری پٹی ہم سے ملی ہوئی ہے. تو یہ خوراسان کا تھا یا کہاں کا تھا, بہرحال یہ تھا تحفہ ہم لوگوں نے بھیجا. یہ ہمارے خدا جانے کے بلوچ کا کیا تھا, وہ یہاں سے بدبخت چلا گیا, لیکن خدا نے اس کو رسوا کر دیا, کچھ بھی نہیں ہوا, فتح آپ کی ہوگی. موسیٰ نے فتح کر لیا, بنی اسرائیل نے فتح کر لیا, الحمدللہ خدا نے اس کو ذلیل کر دیا. آپ کے سامنے بھی بہت سے فراعنہ, اور آپ کے سامنے یہ ہے کہ نماردہ اور اس قسم کی یہ ہے کہ بہت آئیں گے, لیکن انشاءاللہ جب آپ کے پاس یہ روحانیت ہوگی اور آپ کے پاس یہ ہتھیار ہوگا, اللہ کے ساتھ آپ کا تعلق, میرا آپ کا تعلق ہوگا, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو خود اپنے پیٹ کا انتظام کر لینا, یہ کوئی بڑا کمال نہیں ہے. ہاتھی بھی بڑا موٹا ہوتا ہے, اس لیے اپنے علاقے کے جو آپ کے مجھے ساتھیوں نے بتا دیا کہ وہاں حضروں اور اٹک کے وہاں مدارس کو بھی میں نے دیکھا, میں ابھی بھی گیا تھا نرتوبہ وغیرہ ختم بخاری وغیرہ کے لیے. آپ کے علاقے چاہے فیصل آباد ہوں, پنجاب ہوں, انڈیا کے ہوں, ان کے ساتھ آپ کا تعلق رہے گا, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ہو, اللہ آپ کا ناصر ہو, اللہ پاک آپ کی خدمات جلیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ایک ساتھ بات میں نے عرض کی کہ ایک کتابوں کا, دینی کتابوں کا, ان کا تفسیر فقہ حدیث اس کا مطالعہ, اور اگر ہو سکے تو متقدمین کی کتابوں کا مطالعہ کریں. 300 ہجری تک متقدمین ہیں, ان کا مطالعہ کریں, اور مطالعے میں جو چیز حل نہ ہو جائے تو پھر ماشاءاللہ مفتی صاحب ہے, اور یہاں پر مفتی شبیر صاحب ہے, اور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کون ہے, مفتی عبدالرحیم صاحب ہے, حضرت اقدس مولانا ایوب صورتی صاحب ہے. ان سے میں خود نالائق, میں نے یہ پڑھا مڑا نہیں ہے, میں ایسے بھاگتا تھا, ایک سال کے اندر آٹھ آٹھ دس دس مدرسوں میں جاتا تھا, یتیم تھا, پڑھنے والا بھی نہیں تھا. تو میری والدہ بھی وہ بھی مزہ کی خوش طبع قسم کی تھی, اللہ مغفرت فرمائے, اس مدرسے میں بھاگتا دوسرے مدرسے میں, تو والدہ کہتی تھی بیٹا ماشاء اللہ مبارک ہو, سنا ہے کہ وہ پہلے والے مدرسے والے استادوں سے آپ نے زیادہ پڑھا, وہ نہیں پڑھا سکتے اب دوسرے میں آپ گئے, آپ کو اللہ نے اتنا علم دے دیا کہ وہ پہلے والے آپ کو پڑھا نہیں سکتے, اب دوسرے والے میں آپ گئے. پھر وہاں سے نکل جاتا کہتے ماشاء اللہ بیٹا واہ واہ بہت بہت, آپ نے یہ پڑھنے مرنے والا نہیں تھا, دو راستے تھے, یا بکریاں چراؤ یا جاؤ مدرسے میں, تو مجبور ہو کر کے ہم بکری نہیں چرا سکتے, والد چلے گئے, یتیم ہو گئے, تو یتیم ہو گئے لوگوں کے کتوں کو روٹی ملتی تھی ہمیں نہیں ملتی تھی. تو یہی امام غزالی والا مسئلہ ہو گیا, تعلمنا الدین للدنیا فابى العلم الا ان يكون لله. والدہ نے مجھے کہا کہ جاؤ نظامیہ مدرسے کے اندر بغداد میں داخل ہو جاؤ, روٹی تو کم از کم مل, میں کیا کروں آپ کو یتیم. تو میں نے علم پڑھا تو پیٹ کو پالنے کے لیے. امام غزالی کہتے تعلمنا الدین للدنیا, یہ دنیا میں پیٹ بھی ہے یہ سب کچھ ہے, فابى العلم الا ان يكون لله, لیکن علم نے میرا رخ موڑ دیا, کہا کہ خالص اللہ کے لیے مجھے استعمال کرو. اس کے بعد یہی ہو گیا, وہ پڑھنے مرنے والے کچھ بھی نہیں تھے, ہم پڑھنے والے بھی نہیں تھے, مدرسہ اس طرح بدلتے بدلتے رہے. اس لیے میں بھی محتاج ہوں, آپ بھی محتاج ہے ساتھی, اللہ کی طرف توجہ بھی ہو اور کوشش بھی کر لے. خدا پاک آپ کو پھلدار قسم کا درخت بنائے, اللہ پاک آپ کو یہ ہے کہ میٹھا چشمہ بنا دے, اور یہ ہے کہ یہ ساتھیوں کے ایک رواج سلسلہ چل پڑا ہے, ورنہ مجھے اللہ تعالیٰ آپ کی جوتیوں میں قیامت کے دن جگہ دے دے, میری سعادت ہوگی, اس سے بڑھ کر کے میرے لیے کوئی اور سعادت ہے ہی نہیں ہے.
لیکن ایک رواج سلسلہ چل پڑا ہے کہ چلو ایک ناشتہ کرو ناشتہ کرانے کے بعد اٹھو کچھ بولو تو اس وجہ سے یہ کہ میں مجبور ہو کر کے ورنہ میں آپ پہ قربان جاؤں میں خود طالب علم ہوں خود محتاج ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی جھولیوں کو بھر دے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کے ڈھیروں خوشیاں آپ کو نصیب فرما دے اللہ پاک یہ ہے کہ آپ کو امت کا مقتدا بنا دے پیشوا بنا دے آپ کے فیض کو عام فرما دے تام فرما دے آپ کے لیے دعا کرتا رہوں گا نالائق قسم کا طالب علم ہوں اور آپ سے دعاؤں کی بھیک مانگتا ہوں اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کر دے ہم سب کو پیارے محمد کی رفاقت نصیب فرما دے علوم دینی علوم نبوی علوم الہیہ سے اللہ تعالیٰ حظ وافر آپ کو نصیب فرما دے آپ کا رشتہ پکا ٹھکا پیارے محمد کے ساتھ سوا لاکھ انبیاء کے ساتھ جوڑ دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.